بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج ہم آپ کو بتائیں گے دنیا کے ایسے حیرت انگیز مقامات جہاں انسان ابھی تک نہیں پہنچے. شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے, اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو آپ پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو دبائیں. تو آئیے ہم شروع کرتے ہیں دوستو. نمبر ون پر ہے فائروے آئی لینڈز. یہ 18 جزیروں پر مشتمل مقام ڈنمارک میں ناروے کے سمندر اور شمالی اٹلانٹک کے درمیان واقع ہے. دوستو نمبر ٹو پر ہے جوجوئی پروونس. ارجنٹینا کا یہ خطہ چلی اور بولیویا کی سرحد پر واقع ہے اور یہ ایک میدانی علاقہ ہے. یہاں موجود چوٹیوں کی بلندی 5000 میٹر تک ہے. اس مقام کا موسم گرم اور انتہائی خشک ہوتا ہے. دوستو نمبر تین پر ہے دالول. ایتھوپیا میں واقع اس مقام کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ یہ ممکنہ طور پر دنیا کا سب سے گرم ترین خطہ ہے. اس جگہ کا عجیب و غریب رنگ کی وجہ یہاں پائی جانے والی مٹی, نمک, آئرن اور خاص قسم کی کھائی ہے جن کا مرکب یہ رنگ پیدا کرتا ہے. دوستو نمبر فور پر نمیبیا. جنوبی افریقہ ملک کی دنیا کے سب سے کم گنجان آبادی والے ممالک میں سے ایک ہے اور اس کا صحرائے نمیب ایک ایسا مقام ہے جہاں دنیا کے کل چیتوں میں سے ایک چوتھائی چیتے پائے جاتے ہیں. نمبر پانچ پر ہے گلاپیگوس آئی لینڈ. ایکواڈر کے جزائر خاص نسل کے جانور کے حوالے سے یہ پناہ مقبولیت رکھتے ہیں. ان جانوروں میں سمندری چھپکلیاں, دیوقامت, کچھوے, پینگوئن اور وہیل کے مختلف اقسام شامل ہیں. تو نمبر چھ پر ہے گنکھار پیونچیم. یہ بھوٹان کیا سب سے بلند ترین پہاڑ ہے جس کی بلندی 7570 میٹر ہے اور ممکن طور پر یہ دنیا ایسا بلند ترین پہاڑ ہے جسے آج تک کسی نے سر نہیں کیا. دوستو نمبر سات پر ہے بوہول. یہ فلپائن کا ایک ایسا خطہ ہے جو اپنے چاکلیٹ پہاڑوں کی وجہ سے مقبولیت رکھتا ہے. یہ 1260 ایسے مخصوص پہاڑ ہیں جن کے بارے میں سائنسدان اب تک پتہ نہیں چلا سکے آخر کیسے اس شکل میں وجود آئے. دوستو نمبر آٹھ پر ہے اسکیلٹن کوسٹ. یہ بھی نمیبیا کا ہی ایک ایسا مقام ہے جہاں زیادہ انسانوں کا گزر نہیں ہوا. یہاں کے سخت حالات کی وجہ سے پرتگالی ملا اس جہنم کے دروازے کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ عتیق الرحمن کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعا میں یاد.